बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आले सय्यिदिना मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अपनी इस कोशिश में कि मैं अपने तजर्बात या जो तहकीक मैंने की और उसके बाद मुझे ये मालूम हुआ कि तरीक़त या सूफ़ीज़म असल में सिर्फ़ और सिर्फ़ अल्लाह करीम व रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से राब्ते और तल्लुक़ का एक रास्ता है, ना ये जादू जिन्नात को फ़तह या तस्ख़ीर करने का कोई चीज़ है, ना ये लोगों को काबू करने की कोई चीज़ है, ना ये कोई पैसा कमाने की कोई मशीन है। ये प्योरली सिर्फ़ अल्लाह और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का राब्ता इस्तवार करने का एक तरीक़ा कार है। इसी चीज़ को करते हुए मैं मुख्तलिफ़ मौज़ूआत आपके सामने पेश करने की कोशिश कर रहा हूँ कि कैसे कौन कौन सी आलाइशें और कौन कौन से इश्यूज़ जो उनसे हैं सूफ़ीज़म या तरीक़त में इस तरह से दाखिल हुए कि तरीक़त के लिए भी बदनामी का बाइस बन रहे हैं और लोगों को एट लार्ज बहुत ज़्यादा नुकसान भी दे रहे हैं। इसके लिए आज मैंने जो मौजू चुना है वो कल्ट मेकिंग का है, यानी कि फ़िरके कैसे बनते हैं और ख़ास तौर पे रूहानियत और तरीक़त से ताल्लुक़ रखते हुए। और इसके अंदर सबसे ज़रूरी चीज़ ये समझनी है कि फ़िरका बंदी करते हुए या ग्रुप्स बनाते हुए मजहबी या रूहानी किस तरीके से लोगों के ज़हनों को काबू किया जाता है और इसकी एक्सट्रीम क्या हो सकती है। बात कुछ इस तरीके से ये मौजू मेरे जहन में आज से बहुत साल पहले आया जब 2017 में अखबार में ख़बर आई कि सरगोदा के एक नवाही गांव के अंदर एक गद्दी नशीन ने जो दरबार का था उसने अपने कुछ साथियों से मिलकर अपने 20 मुरीदान को डंडे मार मार के कत्ल कर दिया। उसमें अजीब बात ये लिखी गई थी कि जो लोग मारे गए या उनके हाथों मरे डंडे खा खा के, उन्होंने किसी किस्म का कोई रेजिस्टेंस नहीं दिया, बल्कि इस हद तक बात बिगड़ी कि उनके लवाहिकीन ने उनकी मौत के ऊपर किसी किस्म की कानूनी कार्रवाई करने से भी इनकार कर दिया। पता करने पे मालूम ये हुआ कि ये जो उनसे मुरीदैन थे इस गद्दी नशीन से कोई ख़ास किस्म का रूहानी तल्लुक़ कायम किए हुए थे और इन्होंने इनके इस गद्दी नशीन ने, जिसका गालिबन नाम अब्दुल वहीद था, इनको ये समझाया हुआ था कि तुम जब मर जाओगे तो तुम्हें एक ख़ास रहमत का और एक ख़ास जगह पे चले जाओगे जहाँ पे तुम अब्दी तौर पे सुकून पालोगे। इस वाक़े ने मुझे अपने जवानी के ज़माने का एक वाक़या जो 1978 में हुआ था और मैंने कोई 80s में पढ़ा होगा, पीपल्स टेम्पल का मुझे याद करवा दी। पीपल्स टेम्पल्स में भी अमेरिका के अंदर 1978 में एक सो कॉल्ड रूहानी पेशवा ने अपने 909 लोगों के साथ यानी मुरीदैन के साथ इज्तिमाई ख़ुदकुशी कर ली, इस नज़रिए के तहत कि एक दिन हम इस तरीके से जब मर जाएंगे, यानी कि जहर पी के उन लोगों ने इकट्ठे ख़ुदकुशी की थी, तो हम खुदा की एक ख़ास रहमत के अंदर दाखिल हो जाएंगे और एक अब्दी सुकून पा लेंगे। इन वाक़यात से मुझे फिर बेशुमार और वाक़यात याद आने शुरू हो गए कि मुख्तलिफ़ अमेरिका, इंडिया, पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ मकामात या औकात के अंदर कैसे बाज़ रूहानी पेशवाओं ने अपने मुरीदैन का दिमाग इस तरीके से कंट्रोल कर लिया था कि उनकी ज़िंदगी ख़त्म करने का फ़ैसला भी उनसे करवा लेते थे। आप अगर इस चीज़ को ज़रा और तरीके से देखना चाहते हैं तो अगर आपके पास नेटफ्लिक्स की सहूलत है तो इंडिया में कुछ साल पहले एक बुरारी फैमिली का भी एक वाक़या इसी तरह का था, जिसके अंदर रूहानी पेशवा तो कोई नहीं था, 11 लोगों ने इज्तिमाई ख़ुदकुशी की थी एक ही ख़ानदान के, जिनके ख़्याल के मुताबिक उनका मरा हुआ बाप रूहानी तौर पर उनकी तरबियत कर रहा है और उसी के कहने पर उन्होंने इज्तिमाई ख़ुदकुशी करके मोक्षा या मुक्ति पा लेनी थी। अब सोचने वाली बात यह है कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है कि कोई एक रूहानी पेशवा कैसे लोगों के माइंड्स को इस लेवल पे जाके कंट्रोल कर लेता है
کہ جہاں پہ جا کر ان کو وہ موت بھی دینا چاہے تو وہ بخوشی قبول کر لیتے ہیں۔ یہ بات سمجھنی اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہمیں نارملی تو عام طور پہ جو دوسرے فرقے اور مسالک کے لڑائی جھگڑوں کا تو پتہ ہی ہے، نارملی ہماری بہت بڑی جو آبادی ہے طریقت یا روحانیت کے اندر اس طرح کی جو پرتشدد واقعات ہوتے رہے ہیں اور ہو رہے ہیں، اس کی طرف ہمارا دھیان نہیں جاتا کہ کیسے کوئی 2 نمبر پیر یا 2 نمبر خانقاہی سٹرکچر لوگوں کی ایسی برین واشنگ کر سکتا ہے اور ان کا مائنڈ اس طریقے سے کنٹرول کر سکتا ہے کہ کسی بھی طور پہ ان کو کیسے بھی استعمال کر لے۔ یہ بات اس لیے جاننا اور سمجھنا بھی ضروری ہے کہ اب آج کل جب میں یوٹیوب کے اوپر بعض علماء حضرات کو یا بعض صوفی ٹائپ شخصیات کو دیکھتا ہوں، یا بعض وہ لوگ خاص طور پہ جو خود اپنے خیال کے مطابق ملحد ہیں، یا وہ لوگ جو ملحدوں کی اصلاح کرنا چاہتے ہیں اور ان سے مناظرہ کرتے رہتے ہیں، نارملی انڈر لائن ان کے اندر بھی ایک ایسی کمیونٹی وہ ڈیولپ کرتے جا رہے ہیں اپنے ارد گرد کہ جو بالکل کسی روحانی پیشوا کے مطابق ان کے دماغوں کو بہت زبردست طریقے سے قابو کرنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ تو ہماری نوجوان نسل کو خاص طور پہ اور مڈل ایج اور 50 سے اوپر والے لوگوں کو بھی یہ بات سمجھنی بڑی ضروری ہے کہ طریقت کی حد بندی کہاں تک ہے اور کہاں پہ جا کر مائنڈ کنٹرول کا ایسا گیم شروع ہوتا ہے کہ لوگ آپ کی زندگی سے بھی کھیل سکتے ہیں۔ ویسے پاکستان کے اندر میرے پاس جو تجربات اور جو میں نے تحقیق کی ہے، یہ زندگی لینے والے تو بہت کم ہوتے ہیں، یعنی کہ جو مکتی دلانا چاہیں، زیادہ تر یہ مائنڈ کنٹرول کر کے پیسے ہی بٹور رہے ہوتے ہیں۔ اب آئیے تھوڑا سا اس پہ غور کرتے ہیں کہ آخر اتنے ایکسٹریم لیول پہ کوئی کلٹ یا کوئی فرقہ کیسے جا سکتا ہے کہ جس کے اندر کچھ بھی کروایا جا سکتا ہے۔ اگر آپ غور کریں تو بعض مشہور یوٹیوبر علماء جو ان سے ہیں اور بعض پولیٹیکل پارٹیز کے جو لیڈران ہیں، وہ سم ہاؤ ایک پیروں والی سچویشن پا چکے ہیں کہ ان کے خیال کے مطابق ان کے مریدین یا ان کے شاگرد کو اگر وہ کہہ دے ان کا استاد یا پولیٹیکل لیڈر یا روحانی پیشوا کہ یہ دن نہیں رات ہے، تو وہ اس کو رات مان لیں گے، اور رات کو اگر دن کہیں تو وہ اس کو مان لیں گے۔ اس کا آغاز اس طریقے سے ہوتا ہے کہ نارملی اس طرح کے جو ان سے لوگ ہیں دماغ قابو کرنے والے اور برین واشنگ کرنے والے، یہ نیچرلی یا پڑھ لکھ کے ہیومن سائیکی کے متعلق بہت باریکی سے جاننے کے قابل ہوتے ہیں۔ ہوتا کچھ یوں ہے کہ انسانی وصف جو ان سے ہیں مختلف، اس کے اندر 2 ایسی چیزیں ہیں جس کے متعلق ہم سب کو پتہ ہے کہ یہ انسان کی سب سے بڑی کمزوری ہے، ایک مال اور ایک عورت۔ اور اس کے علاوہ کیونکہ جس طرح میری پچھلی ویڈیوز آپ نے دیکھی ہوں، ہزاروں سال کی لٹریچر کے اندر ہونے کی وجہ سے اور میتھولوجیکل تھاٹ ہونے کی وجہ سے مکتی یا ہمیشہ کی زندگی یا خدا کے قریب ہونے کے نظام کو بہت دلچسپی سے دیکھا جاتا ہے۔ نارملی اس طرح کے روحانی پیشوا انہی 3-4 چیزوں کو لے کر بندے کو اپنے کنٹرول میں کرتے ہیں اور آہستہ آہستہ برین واشنگ کا پروسیس شروع ہو جاتا ہے۔ برین واشنگ کے پروسیس کے لیے نارملی خانقاہی نظام کے اندر کتابوں یا بعض مخصوص مریدین کے تحت نئے آنے والے بندے کے پاس ایسی انفارمیشن دی جاتی ہے جس کے تحت کہ خانقاہی نظام کے ہیڈ یعنی کہ جو وہاں کے پیر صاحب ہیں، وہ ایک خاص کمالات کے مالک ہیں، اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہیں، اور ان کے پاس یہ کمال ہے کہ وہ جو چاہیں آپ کا کام کروا سکتے ہیں۔ اس طرح کی انفارمیشن نئے آنے والے بندے کو طریقے سے بتائی جاتی ہے۔ دوسری چیز جو بڑی چلاکی سے کی جاتی ہے، نئے بندے کے پاس اس کو پتہ لگے بغیر محسوس طریقے سے اس کے قریب بعض لوگ ایسے کر دیے جاتے ہیں جن کے ساتھ وہ اپنی بپتا یا اپنی کہانی یا اپنی پرابلمز یا ایشوز کو ڈسکس کرتا ہے۔ یہی ایشوز اور جو پرابلمز ہیں
وہ جا کے پیر صاحب کو خفیہ طور پہ بتا دیے جاتے ہیں، اور جب اس کی ملاقات ان پیر صاحب سے کرائی جاتی ہے یا اس طرح کے روحانی پیشوا سے، تو کیونکہ ان کے پاس پہلے ہی انفارمیشن آ گئی ہوتی ہے کہ اس بندے کے ایشوز کیا ہیں اور ایشوز ہوں گے کیا، یا اس کے روزگار کا مسئلہ ہوگا، یا اس کی محبت کا مسئلہ ہوگا، یا اس سے اللہ کا ملنے کا شوق ہوگا، انہی 3-4 چیزوں کے اندر نارملی لوگوں کی زندگی گھوم رہی ہوتی ہے۔ تو جب پیر صاحب یا اس طرح کی کوئی روحانی شخصیت معلوم شدہ انفارمیشن کے بیس کے اوپر ایسے مرید یا نئے بندے کے ساتھ وہی گفتگو کرتے ہیں جو وہ سننا چاہ رہے ہیں، جو اس کا مسئلہ ہے، تو فوری طور پر اس کے دماغ کا فوکس یا ایک یقین کی صورتحال اس کے اندر ڈیولپ ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ بہت سارے لوگ اس طرح کرتے ہوئے بعض دفعہ ایسے مریدین کی یا ایسے نئے لوگوں کی مالی یا سوشلی کوئی نہ کوئی مدد بھی کر دیتے ہیں۔ اس کی وجہ سے وہ ایک محبت کے ساتھ یا فوکس کے ساتھ ساتھ ایک شکر گزاری کے لمحات کے اندر بھی جانا شروع ہو جاتا ہے۔ یہ تینوں چیزیں جب اس کی پوری ہو جاتی ہیں تو آہستہ آہستہ اس کا برین، جو ویسے ہی انسانی دماغ کہانی سننے اور بننے کا ماہر ہے، وہ ایسی کہانیاں بننا شروع ہو جاتا ہے کہ جس کے متعلق کہا جاتا ہے، آپ نے بھی سنا ہوگا کہ پیر صاحب اڑتے نہیں ہیں، مرید ان کو اڑتا ہوا دیکھ لیتے ہیں۔ تو وہ جو ان سی ایک 25% یا 20% انفارمیشن بیس امپریشن اور کچھ مدد کی وجہ سے اس کا ذہن فوکس ہو چکا ہوتا ہے، باقی اس کا دماغ کہانی بناتے بناتے اس کے ساتھ چلتا شروع ہو جاتا ہے۔ مزید نارملی اس روحانی سسٹم کے اندر ایسا ہوتا ہے کہ کنسنٹریشن کی وجہ سے اور ایک خاص طرح کے صبر آ جانے کی وجہ سے وہ ایک اپنی نارمل زندگی کے اندر بھی بہت فوکسڈ اور بڑی طریقے سے کام کرنا شروع کر دیتا ہے، یعنی کہ اس کی طبیعت میں ٹھہراؤ، اس کی طبیعت کے اندر پلان کرنا، فوکس کرنا آ جاتا ہے۔ تو نیچرلی جس بندے کے اندر بھی ٹھہراؤ، صبر اور پلاننگ اور اسٹریٹجائز کرنا آ جائے گا تو اکثر وہ کامیاب ہی ہوتا ہے۔ لیکن یہاں پہ کیونکہ اس کو یہ چیز ملی ہے ان روحانی پیشوا سے ملنے کے بعد، تو اس کی وجہ سے اس کو یہ سمجھ آتی ہے کہ جناب یہ انہی کی مرہون منت ہے، انہی کی نظر کرم ہے، تو اس کے مطابق وہ مزید امپریس ہونا شروع ہو جاتا ہے اور اس کا برین آہستہ آہستہ مزید پیر صاحب یا روحانی پیشوا کے ساتھ جڑنا شروع ہو جاتا ہے۔ اب اس کے بعد اس کی قسمت ہے کہ یہ جو پیر صاحب یا روحانی پیشوا ہیں، یہ اس کے کس لیول تک جا کے اس کا بیڑا غرق کرتے ہیں۔ یہ چاہیں تو چند پیسے لے کے اس کی جان چھوڑ دیں، یا کوئی چند پیسوں کا ماہانہ وظیفہ اپنا لگوا لیں، اس سے پیسے لیتے رہیں، یا اگر ان کو خدا نہ خواستہ وہ بندہ یا بندی بہت زیادہ پسند آ گیا ہے تو ہو سکتا ہے کہ وہ اس کی ایسی تربیت کریں کہ بھی تو نے اگر اللہ کا راستہ پانا ہے اور میرے قریب ہونا ہے تو تجھے میں اپنے تمام رشتہ داروں، اپنی میاں یا بیوی یا بچوں یا ماں باپ سے زیادہ پیارا اور عزیز ہونا چاہیے۔ تو وہ جو اسلام کا حقوق العباد کا کنسپٹ ہے، وہ اس سارے کو اس کے ذہن سے مٹا کر آہستہ آہستہ اس کا تمام توجہ اور فوکس وہ روحانی پیشوا صاحب ان صاحب یا بندی کے اپنی طرف کر لیتے ہیں، اور وہ پھر ایک قسم کا چلتا پھرتا آہستہ آہستہ وقت گزرنے کے ساتھ ان کی کٹ پتلی بن جاتا ہے۔ اس کٹ پتلی کی ہی انتہا یہ ہے کہ میں نے ایسی جگہ بھی دیکھے ہیں کہ جہاں پہ لوگ اپنے ایسے روحانی پیشوا کے کہنے پہ مرنے اور مارنے پہ تیار ہو جاتے ہیں۔ میں نے لوگوں کو، اپنے پیر صاحبان کو اپنے خون سے خط لکھ کے کمٹمنٹ دیتے بھی دیکھا ہے۔ یہ ایک بہت بڑی نشانی ہے ایسے روحانی پیشواؤں کی کہ یہ آپ سے کوئی کمٹمنٹ ضرور لیں گے، چاہے قرآن پہ حلف لے لیں، ویسے قسم اٹھوا لیں، خط لکھوا لیں، خون سے خط لکھوا لیں۔ ایک اور چیز جو ایسے روحانی سینٹرز کے اندر کی جاتی ہے وہ بہت کم ہے، لیکن ابھی مجھے اس لیے یاد آ گئی کہ ایک بھائی صاحب میری آج کل کی کچھ ویڈیوز کے نیچے بار بار مجھے یاد کراتے ہیں کہ تجھے نمک اور چینی کا، یعنی کہ میٹھے کا اثرات پتہ ہے۔
बल्कि मैंने अपनी लास्ट वीडियो में जब कहा कि कोई भाई साहब ओसीडी का इलाज बर्फ़ी से कह रहे थे तो उन्होंने कहा देखा तुझे इस बात का पता ही नहीं है, इससे हो जाता है। अब बाज़ लोग ऐसा भी हरकत करते हैं कि आपको मैं इसकी एक अलहदा वीडियो भी बनाऊंगा कि मीठे का ज़्यादा इस्तेमाल करने से ब्रेन के ऊपर क्या इफेक्ट आता है और बॉडी पे क्या आता है, और कम करने से क्या आता है, और नमक छोड़ देने से आप हेलुसिनेशन की कौन कौन सी फॉर्म्स के अंदर जाते हैं। इस वक्त मुख्तसर ये समझ लीजिए कि हर वो बंदा जिसका रूहानी पेशवा उसको ज़्यादा मीठे पे लगाए या नमक छुड़वाने की कोशिश करे तो खुदा का वास्ता ये ना कीजिएगा, आपको मुख्तलिफ़ तरह की ऐसी बीमारियां हो जाएंगी जो आसान ज़ुबान में यूँ समझ लीजिए कि आपके नर्व्स की और न्यूरोस की आपकी डीजनरेशन भी स्टार्ट हो जाएगी। एक आम बीमारी जो खाने पीने की गड़बड़ से शुरू हो जाती है वो B12 के अंदर गड़बड़ है जो जाके कैंसर तक जा सकती है। तो ये ज़िमनन में एक बात कहूँ कि आपको अगर कहीं पतले शतले होने का भी ये मेरी तरह कोई शौक़ है कि आप मेरी तरह मोटापे के शिकार हैं तो प्लीज़ किसी डॉक्टर के मशवरे के बगैर ये काम मत कीजिएगा। बहरहाल हम दोबारा उस बात पे वापस आते हैं। अच्छा, मैं एक और चीज़ भी वाज़ह कर दूं, बास रूहानी पेशवा खुद 2 नंबर या गलत नहीं होते। उन्होंने एक नेटवर्क फैला के लोगों को काबू करके पैसे कमाने का कोई तरीका नहीं ढूंढा होता। बहुत सारे मैंने पीर साहिबान को ऐसे देखा है कि बदकिस्मती से उनके इर्द गिर्द कुछ लोग ऐसे आ जाते हैं जिनका असल में रूहानियत और तरीक़त से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। वो इसी मार पे होते हैं कि रूहानी पेशवा या पीर साहब का नाम इस्तेमाल करके लोगों को काबू करके अपने काम निकलवाए जाएं। तो हमारे ये चीज़ जहन में रहनी चाहिए कि हर पीर हर रूहानी पेशवा के पास ऐसा नहीं हो रहा होता। ये चंद मखसूस लोग हैं जो पैसे के लालची हैं या लोगों के दिमाग को काबू करके उनकी उठक बैठक अपनी मर्ज़ी से करा के एक सेटिस्फेक्शन लेते हैं। मेरी ये दरख्वास्त होगी कि जब भी आप किसी यूट्यूबर को बहुत ज़्यादा सुनना शुरू हो जाएं और खुदा ना खास्ता वो एक नफ़रत या फ़िरकाबाज़ी फैला रहा हो और आपका दिमाग उस नफ़रत को और उस गुस्से को कबूल करना शुरू हो जाए तो खुदारा एहतियात कीजिए, इस वजह से कि असल में आप उसके बनाए हुए नए फ़िरके का ऐसा ईंधन बन रहे हैं जो ईंधन अपनी प्रोफेशनल और पर्सनल लाइफ का भी बेड़ा गर्क करेगा, और हो सकता है किसी दिन उसके कहने पे कोई ऐसा हरकत भी कर दे कि जिसकी वजह से उसकी ज़िंदगी को और उसके घर वालों की इज़्ज़त दांव पे लग जाए। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।